السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک کا فضل و کرم آپ سب لوگوں پر، میری دعائیں آپ سب لوگوں کے ساتھ ہیں، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت چھوٹی بچوں کے شرارت کے ڈیزائنز لے کر آئی ہوں۔ بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز اینڈ آئیڈیاز ہیں جو کہ گھر میں اسٹیچ کیے ہوئے ہیں، بہت ہی ریسنٹ شرارت کے ڈیزائنز ہیں، بیوٹیفل ڈیزائنز اینڈ آئیڈیاز ہیں۔ یہاں سے نیو نیو آئیڈیاز سلیکٹ کریں اور اپنی بچیوں کے پیارے پیارے شرارہ بنائیں۔ جو جو نئے لوگ آتے ہیں، اللہ پاک ان سب کو خوش رکھے، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں اور ویڈیو اینڈ تک ضرور واچ کیا کریں، کیونکہ بہت سے ڈیزائنز آپ سب لوگ مس کر دیتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔